سے 70 سال پہلے کی بات کرتا ہوں، جنا کانگریس کا ایک انتخابات ہو رہے تھے، اس وقت کی بات کرتا ہوں، پاکستان نہیں بنا، جہاں مولانا محمد نے اور فقیر مولانا محمد نے ادھر شرط لگا ادھر کراچی میں کانگریس جیتے ہوئے ہیں جنا جیتے ہوئے، اور یہ بات کر ان کے اپنے معاملات میں سے ہیں کہ جنا جیتے گی یا کانگریس ہندوستان ہندو جیتیں گے، بات کراچی مارن پر میں ہوئی ہے یا ہزاروں کا ہمیں کتنا دور ہے، ہم صبح 7 بجے پہنچ کر بیٹھتے ہیں شام کو 7 بجے پہنچتے ہیں، 8 گھنٹے کا راستہ ہے تو جاتا ہوں، اور 8 گھنٹہ یہ ایئر کنڈیشن کوٹ بولتا ہے کتنا دیر ہوتا ہے تو کہاں بولو کیا راستہ جاتا ہے، 8 گھنٹے دوڑ کر جب اندر معلوم ہوتا ہے تو بتاؤ جہاں گریس میں یہ شرط لگائی گئی ہے جب یہ دونوں بزرگان اور جب بہت پیارے شریف پہ گئے حضرت تقریر کے اندر فرمایا جو وقت نے کہا یہ شرط لگائی دے رہے ہیں کہ یہ جتنے اندرا نکلے یا جنا